करोड़ पाकिस्तानी ये हमारे मज़ारे अवाम आज तक इनको रिजेक्ट नहीं कर पाए। फौज एक मुस्तहकम तरीन इदारा है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जब खुद तशरीफ ले जाएंगे IMF मिल जाएगा, लेकिन आपके साकदार को कभी नहीं मिलेगा। जो मरियम बीबी को लेके जाने वाले और लेके आने वाले शाबाश है। आज जो गोल्डन जुबली मनाई जा रही है इसके ऊपर जश्न मातम के अलावा कुछ नहीं हो सकता। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसनैन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। आज बहुत सी अहम खबरें हैं, लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा कि कुछ दो खास बातें आपको बताऊं, यानी गुफ्तगू से पहले। एक तो ये कि हम हुक्मरान ख़ानदान गेट टुगेदर के ऊपर मक्का मुअज़्ज़मा और मदीना पाक के अंदर भी जाएंगे। जो ख़ास मामलात पे बात होगी और उसके ऊपर सर जोड़ा जाएगा, और उन सारी बातों के अंदर जो है वो आप नहीं होंगे और उनके फ़ैसले होंगे। उनके फ़ैसले कैसे होंगे? क्योंकि आपने दूसरी अहम खबर कि यहाँ पर आइन का जश्न मनाया जा रहा है, यानी 1973 के अंदर जो आइन आया था उसकी गोल्डन जुबली है। अब वो गोल्डन जुबली में से मुझे याद आया कि एक जुबली चॉकलेट होती थी, वो मुझे याद है। बाकी आइन की गोल्डन जुबली क्यों मना रहे हैं उसका अभी मैं समझना चाहूँगा कि ये मामला क्या है। लेकिन अब आप ये यहाँ समझें कि ये 10 दिनों के लिए यहाँ से वो वहाँ जा रहे हैं और सारी कौम ये देख रही है कि ये वहाँ जा रहे हैं, और हम आप अवाम आज तक इनको रिजेक्ट नहीं कर पाए। हम इन्हें रिजेक्ट नहीं कर पाए, ये आप ही में से थे और आपसे नहीं रहे, और ये रूलिंग एलीट के अंदर शामिल होकर ये उन रूलिंग एलीट का आप भी आज आपने इजलास सुना होगा। उस इजलास के अंदर सिर्फ आपका मजाक बनाया गया, आइन का मजाक बनाया गया। आइन जो है वो सिर्फ इनके लिए है, आइन का बनना इन्हीं के लिए है। अवाम और अवाम से लेना देना इनका नहीं है, और आइन की कोई कनेक्टिविटी आवाम के लिए नहीं है। मैंने आपको बताया कि दर्जनों हज़ारों लाखों केसेस आम इंसानों के जो हैं वो पड़े हुए हैं, और आम इंसान इनका सब्जेक्ट है नहीं। और उसके अंदर जो है वो मामलात जो है वो या तो आपस के जुडिशरी के आपस के मामलात हैं जो कि जुडिशरी ही तय करेगी। ऑफ कोर्स चीफ जस्टिस साहब फ़ाइज़ ईसा साहब को बुलाएं और जो है वो क्यूरेटिव रिव्यू लें तो उनका आपस का मामला है। लेकिन ऑफ कोर्स प्रेसिडेंट मिलता है कि उसके ऊपर क्यूरेटिव रिव्यूज़ जो हैं वो कभी भी इसका जो है रिज़ल्ट नहीं निकलता। ये बस एक यानी आप समझ लें कि एक तरीक़ाकार है, ऐसे ही उन्होंने मतलब जिसको कहते हैं मिल बैठने का एक तरीका है, वो होगा और इसका रिज़ल्ट कोई नहीं मिलेगा। इंडिया में हुआ करता था क्यूरेटिव रिव्यूज़ का कोई रिज़ल्ट आते भी थे। कोई वजह तो है कि वहाँ की जमहूरियत किसी न किसी तरीके से चल रही है। ऐसा तो नहीं हो सकता कि वहाँ पर नहीं चलेगी, मतलब वहाँ पे मईशत बेहतर हो गई, आपके इंडिया के अंदर निज़ाम चल रहा है, जो भी किस तरह का वर्स्ट सिस्टम होगा, ठीक है, मान लिया कि 90 करोड़ बाथरूम नहीं बने, हम उनको बहुत कुछ कह सकते हैं, सब कुछ कह सकते हैं, लेकिन रॉ को फंड भी कह रहे हैं, पैसे हैं तो फंड कर रहे हैं, और अफ़गानिस्तान के अंदर डिस्टर्बेंस पैदा कर रहे हैं, पैसे हैं तो कर रहे हैं। लेकिन हमारा हुक्मरान ख़ानदान वहाँ पर जो है वो पिकनिक के लिए जा रहा है, और उसमें जो है वो शाही ख़ानदान के मेहमान होंगे। अच्छा, आप शाही ख़ानदान के मेहमान होंगे और वहाँ से जो है वो रिक्वेस्ट की जाएगी कि हम जो मोस्ट एलिटिस्ट हैं, और ये जो हमारे मज़ारे 23 करोड़ पाकिस्तानी जो हैं ये हमारे मज़ारे हैं, इनका करना क्या है। और उसमें आप ये देखें, वोट को इज़्ज़त दो, वोट को इज़्ज़त दो के नारे को आपने एक्सेप्ट करने ही लगे थे, लेकिन आपका भगौड़ा जो है वो बीमार हो गया, और बीमारी के मामले के अंदर सारी जगहों पे अपील की गई। ह्यूमन राइट्स के तहत उसकी रिपोर्ट मुरतब करते हुए जो है वो इमरान खान साहब ने उस टाइम पर रहम किया जहाँ पे उनको बेरहम हो जाना चाहिए था। मुशर्रफ साहब ने भी एक बात की थी कि आपको पता चल जाएगा कि मैंने नवाज शरीफ साहब को आपके पास क्यों छोड़ दिया, तो आपको पता चलेगा कि आप समझ आ गई होगी। ये माफिया, ये कार्टलाइजेशन, ये आड़ती उसमें से पैसे लेगा, हर चीज़ की रकम 8-8 गुना 10-10 गुना कैसे बढ़ती है, दरमियान में कितने लोग बनते हैं, ये एक पूरा माफिया है। और इसके अंदर से अगर आप पाकिस्तान के जितने भी मुस्लिम लीग नून के MNS हैं उनको अगर आप देख लें तो आपको समझ आ जाएगी कि ये क्या मामला जात हैं, और ये किस तरीके से 1997 में मुबैना तौर पे इन्होंने जजेस को ख़रीदा। और इनकी ख़रीदारियों की रिपोर्ट जो है वो मैं ही नहीं बयान कर रहा, ये ऐसा ही चलता रहा है। फ़ौज एक मुस्तहकम तरीन इदारा है, लेकिन इन्होंने पूरी ज़ोर के साथ कोशिश की। आपको याद है कि इन्होंने ISI के चीफ को जो है वो यहाँ पर पत्रियाँ लगा दी थी और उसको चीफ बनाने लगे थे, तो मुशर्रफ साहब के होते हुए, यानी इनका जब दिल करता है ये चाहते हैं इनका चीफ हो, इन्हीं का चीफ जस्टिस हो,
انہی کا جو ہے وہ نظام ہو، انہی کا جو ہے وہ چیف ایگزیکٹو ہو، انہی کا صوبے ہوں، انہی کے گورنر ہو، اور گورنر بھی آپ یہ دیکھ لیں کہ گورنر کبھی آئین کا پابند نہیں ہوا۔ ہمیشہ میں بچپن سے جب آپ تک آج تک جتنی میری عمر ہو چکی، مجھے یہ پتا ہوتا ہے کہ نون لیگ کا گورنر ہے ادھر، کیونکہ ایم کیو ایم کا زور ہوتا تھا تو ایم کیو ایم کا گورنر ہے، آج بھی ایم کیو ایم کا گورنر ہے۔ مجھے یہ کبھی پتہ نہیں چلا تھا کہ یہ آئینی عہدہ ہے، اور آئینی عہدہ اس لیے ہوتا ہے کہ ان کیس اگر کوئی ایمرجنسی لگے گی تو گورنرز کی بنیاد پر لگتی ہے۔ اور صدر جو ہے وہ اس کے اوپر آج کی بھی رپورٹ کے مطابق ایک جگہ لکھا ہے کہ اس کے اندر ہم جب پٹیشن دائر کریں گے اور جو لیٹر لکھیں گے اس کے اندر صدر مجاز نہیں ہے ڈیلے کرنے کے، آج ہی ان کو خط لکھنا پڑے گا۔ یہ سارے معاملات میں نے جو آپ کے سامنے رکھے ہیں، یہ ان ساری خبروں سے بہت آگے کی باتیں میں کر چکا ہوں کہ میں کیا بتاؤں آپ کو کہ آئین کے ساتھ یہ کر کیا رہے ہیں۔ یہ پھر وہاں سے جو ہے یعنی سادہ سی یہ بات کریں کہ الیکشن نہیں کروا رہے، یہ پارلیمان میں بھیجیں گے، پارلیمان سے ادھر بھیجیں گے۔ آپ کے اسحاق ڈار صاحب جو ہے وہ انہوں نے بل پاس کیا، اس کو فائنینشیل ترمیمی بل کہہ رہے ہیں۔ اچھا، اب بل کے اندر کیا ہوگا؟ یہی ہوگا کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں۔ آئی ایم ایف نے تقریباً انکار سمجھے۔ اچھا، اگر آ گئی خبر کہ کوئی معاملہ ہے تو وہ معاملہ کہیں اور ہوگا۔ میں کھلے طریقے سے کہہ رہا ہوں، اگر آئی ایم ایف نے ڈیل کی تو یہ آپ یہ دیکھیں کہ وہاں کے ایم ڈی نے ان کو صاف انکار کر دیتا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ تینوں نہ ہے، انہوں نے کہا آپ کوئی تو جواب دیں، انہوں نے کہا تینوں جواب ہی، تو انہوں نے ان کو جواب دے دیا۔ یہ میرے لفظ آپ اپنے پاس رکھیے گا کہ چیف آف آرمی سٹاف جب خود تشریف لے جائیں گے آئی ایم ایف مل جائے گا، لیکن آپ کے اسحاق ڈار کو کبھی نہیں ملے گا۔ اسی طریقے سے 3 بڑی ملٹی نیشنل کمپنیز 33 کے قریب جو ہے وہ موبائل کمپنیز بند ہو گئی، بزنس بند ہو گئے، لارج اسکیل مینوفیکچرنگ بند ہو گئی، اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز بند ہو گئی، بینکنگ سیکٹر آپ کا بند ہو گیا۔ آپ کیسے کمال کے لوگ ہیں کہ آپ نے 55 روپے کا آٹا 155 روپے تک لے گئے؟ آپ کیسے کمال کے لوگ ہیں کہ آپ نے 8 گنا افراط زر کو قبول کر لیا؟ آپ کیسے لوگ ہیں کہ آپ جو مریم بی بی کو صرف لے کے جانے والے اور لے کے آنے والے ہی کے اوپر شاباش ہے کہ آپ کس چیز کے غلام ہیں؟ آپ کہاں کے غلام ہیں بھائی؟ جب مجھے یہ بتائیے کہ آپ کا ایم این اے ایم پی اے ایک جو ہے منظم لڑکا، ایک جو باہر سے پڑھ کر آیا اور وہ چاہتا ہو کہ میں خدمت کروں اور مجھے اس کو پتا ہو کہ میٹروپولیٹن کا سسٹم کیسے چلنا ہے، یہاں کا نظام کیسے چلنا ہے، یہاں کے جو ہے وہ ضلعی تقاضے کیسے پورے ہونے ہیں، میٹروپولیٹن کا سسٹم کیسے چلنا ہے، بچوں کے جو ہے وہ کہاں پر رکھوانا ہوتا ہے، طلاق کے معاملوں کی جو مجسٹریٹ لیول کے اوپر اس طرح یہ معاملات کیسے ہوتے ہیں، یعنی شہر کے پورے انتظامات کو سنبھالنے والا ایک منظم لڑکا ہو اور وہ الیکشن کے لیے کھڑا ہو جائے اور اس کے پاس الیکشن جیتنے کے ٹیکٹیکل پیسے نہ ہوں، ٹیکٹیکل پیسے کہہ رہا ہوں، یعنی اس دن جو ہے وہ بوری کھولنے کے پیسے نہ ہوں، اور 10 12 15 کروڑ کے اندر الیکشن والا جو ہوتا تھا اب وہ 20 25 کروڑ کا الیکشن ہو جائے گا، تو کمپینز الگ سے ہو گئی، منت سماجت کا سلسلہ ختم ہو گیا، یعنی پرفارمنس تو ہے ہی نہیں۔ یعنی کل میں آپ نے جانا ہے، یہ آپ کی کلچرل پرابلم بھی ہے، آپ کے خوشی غم میں آنا ہے، دعائیں ہونی ہیں، اور اس کے بعد آپ کو پیسہ لگانا ہے، اور یہ طریقہ کار آپ کا ہے۔ لیکن آپ نے ایک پڑھے لکھے آدمی نے آپ کے مسائل کو حل کرنا ہے، آپ کو جو ہے وہ آپ کو نادرا نہ جانا پڑے، آپ کو پاسپورٹ آفس میں دھکے نہ کھانا پڑے، آپ کو لائنوں میں نہ لگنا پڑے، آپ کو بجلی کا بل جمع کرانے کے لیے بینک کی قطاروں میں نہ لگنا پڑے، ڈیجیٹائزیشن پہ فوکس کرے، اسٹریٹ کرائمز نہ ہوں، آپ کی پولیس پیٹرولنگ بڑی زبردست ہو، آپ کی ایف آئی آر فوری طور پہ ہو، یہ سارے نظام بنا کے دینے والا لڑکا کبھی ایم این اے نہیں بنے گا۔ یہ ہے آپ کا نظام۔ سو ایلیٹ اسٹیٹس، اے کمپلیٹ ایلیٹ اسٹیٹ، یعنی یہ سارے کے سارے جو ہے وہ یہ ملک جو ہے وہ کن کا ہے؟ وہ آصف علی زرداری کا ملک ہے، یہ ملک نواز شریف کا ملک ہے، یہ ملک جو ہے وہ یہ ہمایوں اختر کا ملک ہے، یہ ملک جو ہے وہ آپ کی ٹاپ پلیٹ کا ملک ہے، یہ ملک الیکٹیبلز کا ملک ہے، یہ ملک خاندانوں کا ملک ہے، یہ ملک جو ہے وہ اس کا چاچا چیف جسٹس تھا، پھر اس کا جو ہے وہ تایا یہ تھا، پھر اس کے فلاں ایم این اے بنا تھا، تو چنانچہ اس کا پورا رائٹ بنتا ہے کہ وہ اس دفعہ بھی ایم این اے ہو کے منسٹر بنے۔ یہی اگر آپ کے میرٹس ہیں اور یہی آپ کے ڈی میرٹس ہیں تو پھر آپ کا فیصلہ ہو چکا، ملک 1% کا، ہمارا رونا نہیں بنتا۔
پھر اس کے بعد آپ کے پاس جو ہے وہ کس خاندان کا ہے، بلوچستان کے چند خاندان، ان کے اندر سے رائلٹی کی بات طے کر لیں، آپ جو ہے وہ منسٹری لے لیں، آپ کی حکومت چلے گی، نہیں رکے گی۔ اسی طریقے سے کون کس کا وکیل ہوتا تھا، پھر افتخار محمد چودھری جو ہے وہ چیف جسٹس کیسے بنے، ان کی کارروائی کرنا مجھے بتانے کی تو ضرورت نہیں کہ وہ بی اے تھے اور پھر وکیل ہوئے، پھر کیسے وہ صرف جو ہے وہ انہوں نے ایل ایل بی کیا اور اچانک سے چیف جسٹس کے با اختیار عہدے پہ کون کیسے کیسے لایا، اور یہ ساری باتیں آپ کے سامنے۔ دیکھیں آپ کو جمہوریت مبارک ہو، آپ اسی جمہوریت کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، آئین کی تنزلی دیکھنا چاہتے ہیں، اور آج جو گولڈن جوبلی منائی جا رہی ہے اس کے اوپر جشن ماتم کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا۔ آپ یہاں پر جو ہے آپ صرف ماتم منائیں، آپ جشن کس چیز کا منا رہے ہیں؟ یا آئین ختم ہو چکا، امیرو مبارک۔